السلام عليكم جايز، تو كيسے ہو آپ سبھی لوگ؟ امید کرتا ہوں سارے ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو جايز یہ میرا پہلا بلاگ ہے، ایک ویڈیو ہے جو کہ میرے چاچو نے اپنے چینل پہ اپلوڈ کی تھی. اس پہ اچھے خاصے ویوز گئے تھے، میں نے سوچا میں بھی اپنے چینل پہ اپلوڈ کر کے ڈالوں، تو دیکھیں گے آپ لوگ ہمیں کتنا سپورٹ کریں گے. چلیے بنے رہیے ہمارے ساتھ آگے تک. قلنا عند اللہ عند اللہ خیر من اللہ ومن التجارة. والله خير الرازقين. اي ভালো করে সাথে নে আর কি কামে الله لا اله الا هو الحي القيوم. আর কি খাবেন؟ لا تاخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات والأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. واسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد فقد استمسك بالعروة الوثقى. لن نساء ملها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجونهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياء هم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. أما يشركون. تو گائز دیکھ لیا آپ نے ہماری ویڈیو کیسی لگی. آپ کو ہماری ویڈیو اگر اچھی لگی لائک سبسکرائب اور شیئر کرو. تو اب ملیں گے آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.